हम नाज़रीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रोशनी टीवी के ख़ास प्रोग्राम रूबरू में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, हम इस प्रोग्राम के ज़रिए ज़िले की, मुल्क की, रियासत की अहम शख्सियतों से आपको रूबरू करवाते हैं ताकि जो हमारे मसाइल हैं या जो हमें परेशानियों का सामना है या फिर हमें किस तरह हमारी इस्लाह करनी चाहिए या हमें तरक्की में किस तरह रूल अदा करना चाहिए, इन तमाम बातों पर बात की जाती है। आज हम जिस शख्सियत का आपके सामने पेश कर रहे हैं वो रियासत बिहार से हैं, यानी ग़ुलाम रसूल बलियालवी साहब, जो रुकन राज्यसभा है और JDU के ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी है। मौलाना यहाँ निज़ामाबाद एक जलसे मिलादुन्नबी में तशरीफ़ लाए थे। हमारी बारह रिक्वेस्ट पर, गुजारिश पर मौलाना ने हमें एक वक्त दिया। हम हमारे नाज़रीन से गुजारिश करते हैं कि वो इनसे ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेफ़ादा करें, हमारे इस प्रोग्राम से इस्तेफ़ादा करें, और हमारा मकसद भी ये है कि हम हमारे नाज़रीन को इस प्रोग्राम से इस्तेफ़ादा करें। सब में पहले तो मैं हमारे रुकन राज्यसभा जनाब ग़ुलाम रसूल साहब बलियालवी का हमारे स्टूडियो में खैर मक़दम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी मौलाना, मैं आपका मशकूर हूँ, बेइंतहा मशकूर हूँ कि आप इतना ज़्यादा मसरूफ़ होने के बावजूद हमारी दावत पर आपने यहाँ तशरीफ़ लाए और हमें वक्त दिया। मैं इसके लिए आपका बेइंतहा मशकूर हूँ। पूरी इंसेक्ट टीम हमारी आपकी मशकूर है। बहुत शुक्रिया पूरी रोशनी जमात को। जी मौलाना, आप बिहार से यहाँ तशरीफ़ लाए, एक ख़ास मकसद थे कि जलसे मिलादुन्नबी में आपका खिताब था, लोग आपको सुनना चाहते थे और आप रुकन राज्यसभा भी है। सब में पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, अक्सर ये देखने को मिला, ख़ासकर यहाँ पर ये देखने को मिला कि उलमाए दीन सियासत से ज़्यादा दूर होते हैं। तो क्या ये वक्त का तकाज़ा या इसकी कोई तारीख़ रही है कि उलमा और सियासत साथ साथ? देखिए, एक बड़ी मुनज़्ज़म साजिश तैयार की गई और वो साजिश इस तरह से तैयार की गई कि आज की सियासत को कुछ अफराद ने हाईजैक कर लिया। मुल्क की पिछली तारीख़ का अगर आप मुताला करें तो आज़ादी की जंग से आप शुरू करें। जी, जंगे आज़ादी की बातें सभी करते हैं, लेकिन आज़ादी की जंग उस वक्त तक शबाब पे नहीं आई थी जब तक कि मौलाना अशफाकुल्लाह जैसे मर्द आहन मैदान में नहीं आए थे। और इनकलाब जिंदाबाद का जो आज नारा लग रहा है उसी मौलाना अशफाकुल्लाह ने दिया। आज सभी पॉलिटिकल पार्टियां वर्करों में जोश लाने के लिए, आवाम तक अपनी बातें पहुंचाने के लिए, लोगों को जमा करने के लिए उसी इनकलाब का नारा इस्तेमाल करते हैं। तो कुछ अफराद ऐसे हैं जिन लोगों ने एक कोशिश ये कर रखी है कि आलिम अगर सियासत में आ जाएंगे तो खुददारी आएगी, कौमी दर्द आएगा, मिली जज्बा आएगा। तो ना आने की दो बुनियादी वजह है। एक तो ये कि मजहबी कामों से और मजहबी मामलात से कंप्लीटली तौर से हमारे उलमाए कराम जूझते रहे हैं, वर्क करते रहे हैं। और एक ग्रुप वो है जो इकोनॉमिकली बहुत स्ट्रांग है, पॉलिटिकल पार्टियों के लीडरों के दाएं बाएं खुशामदी तबका उसको हम कह सकते हैं। उनको इस बात का ख़तरा रहता है कि आलिम अगर आ जाएगा तो उनकी क्वालिटी की बुनियाद पर मुल्क में, आवाम में जो एक मार्केटिंग कर रहे हैं वो दुकान बंद हो जाएगी। तो दो सूरत है, आलिमों के मजहबी उमूर और मजहबी कामों से फुर्सत नहीं, और एक तबका वो है जो डेमोरलाइज करके और इस बात को ज़्यादा से ज़्यादा तशहीर किया, आवाम तक प्रोपेगेंडा किया कि अरे मौलाना का काम क्या है, मौलाना को राजनीति से क्या मतलब है। भाई मैं कह रहा हूँ मौलाना वोट दे सकता है, आलिम वोट की अपील कर सकता है, आलिम वोट की बात कर सकता है, तो आलिम वोट मांग क्यों नहीं सकता, ले क्यों नहीं सकता, राजनीति क्यों नहीं कर सकता। और जब जब भी सियासत में उलमा की तादाद घटी है तब तक मुल्क में मिली कौमी फलाही मसाइल रुके हैं। आप तारीख देख लीजिए, मुल्क की आइन साजी में बहुत से लोग थे, लेकिन उसमें कुछ अफराद ऐसे भी थे जो आलिम बिरादरी से, और जहाँ जहाँ आइन में टकराव की सूरतें पैदा हुई या जहाँ हकमारी की राह लोगों ने निकाली, और उस ज़माने में भी कॉमनल फोर्सेस थे जिनकी सोच उस ज़माने में भी मुनाफरत की थी, मोहब्बत की नहीं थी, और हक मारी की थी, हक देने की नहीं थी, नीयतों में फतूर था।
تو اس وقت بھی کچھ لوگ تھے جو کمپلیٹلی طور سے ایک خط کھینچ دیے اور انہوں نے کہا کہ اس خط کے نیچے ہم نہیں آ سکتے ہیں. تو علماء کرام کو بالغ النظری کے ساتھ، فراست مومنانہ کے ساتھ، شان ایمان کے ساتھ راجنیت کرنی چاہیے. اور عالم سے زیادہ بہتر راجنیت کون کرے گا؟ جی مولانا. عالم تو راجنیت سکھاتا ہے، سیاست. عالم کو ہٹا دیجئے تو سیاست چنگیزی ہو جائے گی، ہٹلرزم ہو جائے گی، انارکی ہو جائے گی، قومنل ہو جائے گی. اور جب تک کہ عالم اس میں شامل رہے گا تو اس کو معلوم ہے بھوکوں کی فضیلت کیا ہے، بیواؤں کے ساتھ سلوک کیسا کرنا چاہیے، مظلوموں کی داد رسی کیسی کرنی چاہیے، اخوت اور ہمدردی کا عملی جامہ کیسے پہنانا چاہیے. یہ تاریخ میرے پیغمبر سے میرے علماء نے جو حاصل کی ہے، یہ ضرورت پورے ملک کی عوام کو ہے. تو اب اگر کوئی علماء پر انگلیاں اٹھاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ عالموں پر انگلی نہیں اٹھا رہا ہے، وہ اپنی دکان بچانے کے لیے عالموں کا غلط استعمال کر رہا ہے. جی مولانا، کل میں آپ کا خطاب سن رہا تھا جو خلیل پر منعقد تھا. اس میں آپ نے فرمایا کہ 25 منٹ بارڈر کھول دو، ہم ہندوستان کے مسلمان پاکستان پر جا کر ترنگا لہرا دیں گے. تو ہمیں بار بار اپنی حب الوطنی کا ثبوت کیوں دینا پڑتا ہے؟ ایسی کیا وجہ ہے کہ ہمیں بار بار اپنی حب الوطنی کا ثبوت دینا پڑتا ہے؟ دیکھیے، اس کی دو صورتیں ہوئی ہیں. ایک کمپلیٹلی تنظیم کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، کچھ چینلوں کے ذریعے، میں نام نہیں لوں گا، یہ بہرحال کوشش کی گئی پروپیگنڈا کرنے کی کہ مسلمان محبت نہیں کرتا اپنے ملک سے، مسلمان دہشت گردوں کے ساتھ ہے، مسلمان آپ کو کٹر پنتھی ہوتا ہے. تو اس پروپیگنڈے کو ختم کرنے کے لیے، ملک کی سلامیت کے لیے، اور اس کے علاوہ بھی میں ایک ہاتھ اور آگے بڑھ کر کہوں گا کہ آتنکواد سے لڑنے کے لیے اب تک تو بڑے بڑے پہلوان آئے ہیں. آتنکواد آج کوئی نئی چیز پیدا نہیں ہوئی ہے، اس سے پہلے بھی تھی. نام بدلے ہوئے تھے، فیگر بدلے ہوئے تھے، شکل بدلی ہوئی تھی، سمبل بدلے ہوئے تھے، لباس بدلے ہوئے تھے، لیکن ویژن ایک تھا، مقصد ایک تھا. ان ماحول میں آج جو میں کہہ رہا ہوں کیا بارڈر کھول دو، وہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ تو آتنکواد اور دہشت گردی سے لڑ کے تھک چکے، نتیجہ نہیں دے سکے، سرحد نہیں بچا سکے، اور سرحد کی حفاظت بھی نہیں کر سکے. اور ہر سال سینکڑوں کی تعداد میں ہمارے ملک کے جوان شہید ہو رہے ہیں. تو آپ ووٹ کے مارکیٹنگ کے لیے اور سطح تک پہنچنے کے لیے آخر مسلمان کے بچوں کو کب تک آپ اس ملک میں بے عزت کرو گے؟ تو میرا یہ کہنا ہے کہ اب آپ لڑ کر تو تھک گئے، ان کا کچھ نہ بگاڑ سکے. اب اگر چاہتے ہو کہ ان کو ہمیشہ کے لیے صاف کر دیا جائے تو کھول دو بارڈر، پھر دیکھو مسلمان کیا دھمال کرتا ہے. مسلمانوں کو کسی پردھان منتری، کسی وزیر اعظم یا کسی بھی سنگھ کے لیڈروں سے حب الوطنی کی ضرورت نہیں ہے لینے، سرٹیفکیٹ لینے کی. اس لیے کہ جب پاکستان کے ٹینک توڑنے کی باری آئی تھی نا، تو اس وقت موہن بھاگوت کے پریوار کا کوئی آدمی نہیں گیا تھا. اب تو گاڑیا جی کے گھر کا بھی کوئی فرد نہیں گیا تھا. وہ مسلمان کا بچہ بیر عبدالحمید تھا جس نے پاکستان کے ٹینک کو توڑ کر چتھڑے اڑا دیا، اور اس نے بتا دیا کہ مسلمان اپنے مذہب کا بھی وفادار ہوتا ہے اور اپنے وطن کا بھی وفادار ہوتا ہے. تو میں تو بار بار کہہ رہا ہوں، بھارت کے وزیر اعظم سے بھی کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے بھی لوگ لڑے اور آپ بھی لڑ رہے ہیں، لیکن نتیجہ نہیں آ رہا. آپ تھوڑی دیر کے لیے کھول دو، پاکستان کو، دہشت گردوں کو وہ سبق مسلمان سکھا دے گا ہندوستان کا کہ دوبارہ وہ ہندوستان کی سرحد کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی غلطی نہیں کریں گے. جی ہمیں معلوم ہے کہ مذہب کیسے بچایا جاتا ہے اور وطن کیسے بچایا جاتا ہے. جی بہت بہت شکریہ مولانا. وہ تو مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ دلی بتا تجھے کیا کیا، دلی بتا تجھے
کب دھوکہ ہم نے دیا ہے، دلی بتا تجھے دھوکہ کب ہم نے دیا ہے، اترانے کے لائق جو ہے سب ہم نے دیا ہے. ٹھیک ہے مولانا، آج جو ملک دنیا کے حالات ہے، جس طرح سے پروپگنڈا چلایا جا رہا ہے اور کچھ دہشت گرد تنظیموں کو اسلام کے نام سے جوڑ دیا جا رہا ہے، تو اس سے دنیا پر خاص کر عالم عرب پر کیا اثر پڑ رہا ہے اس کا، اور عالم عرب کا کیا کردار ہونا چاہیے، چونکہ آپ ایک عالم دین اور ایک سیاستداں بھی ہے؟ عالم عرب کے پاس کوئی ایجنڈا ہی نہیں ہے، کوئی نقشہ ہی نہیں، اور عالم عرب جو ہے وہ امریکہ کی ایک رکھیل کی حیثیت ہے، کٹ پتلی ہے. اگر عالم عرب ہی ٹھیک ہوتا تو امریکہ اتنا بڑا ہٹلر نہیں بنتا. آج فلسطین میں روزانہ لاشیں نہیں اٹھانی پڑتی، ہر روز فلسطین میں ہماری بیٹیاں بیوہ ہو رہی. کیا وہ اخوتی اسلامی کے تحت وہ بیٹیاں نہیں ہیں؟ کیا وہ انسانوں کی اولاد نہیں ہے؟ یوکرین کا جہاز اگر کراس کرتا ہے تو پوری دنیا میں سوگ منایا جاتا ہے، اور روز فلسطین میں مسلمان مارے جا رہے ہیں. بیت المقدس ہمارا حق ہے، ہماری چیز ہے، اس پر روز قبضے کیے جا رہے ہیں اسرائیل کے آرمی کے ذریعے، اسرائیل کے حکومت کے ذریعے. دنیا کے سارے معاملوں پر یونوں میں بحث ہوتی ہے. آخر کیا وجہ ہے کہ فلسطین کے مظلوموں کے ایشو پر بحث نہیں ہو رہی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اقوام متحدہ UN بھی ایک مذہب اور ایک مخصوص لوگوں کے اپنی خود کی عدالت بن گئی ہے، جس سے بڑی تیزی کے ساتھ نہ صرف یہ کہ فلسطین کے لوگوں کا بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کا بھروسہ ٹوٹ رہا ہے. اور جب یہ بھروسہ ٹوٹ جائے گا تو انسانیت کا نقصان عالمی سطح پر ہوگا، انٹرنیشنل سطح پر ہوگا. اور اس کو بچانا جتنی ذمہ داری ہماری ہے، اس سے زیادہ ذمہ داری ان لوگوں کی ہے جو حکومت اور اقتدار میں ہیں. اس لیے کہ اقتدار کا منصب ہی یہی ہے کہ سب کو ساتھ لے کر چلو، دل آزاری سے بچو، مظلوموں کی آہ مت لو. لیکن یہاں تو امریکہ ہو، اسرائیل ہو، یا اس طرح کے وہ ممالک ہیں، وہ ایک نقشہ بنا کر کے کبھی افغانستان میں، کبھی آپ کے فلسطین میں، کبھی عراق میں، کبھی لیبیا میں ایک آپریشن کرتے ہیں. آخر دنیا پوچھتی کیوں نہیں ہے کہ اسامہ کو پیدا کیا کس نے؟ بغدادی کا جنم داتا کون ہے؟ فائنانس کون کر رہا ہے؟ اسلحے کون دے رہا ہے؟ آخر وہ کون لوگ ہیں جو ان کو اکنومیکلی فائنانس کر رہے ہیں؟ اور یہ اسلام کے نام پر کلنک ہے. ان لوگوں کا کوئی نہ اسلام سے رشتہ ہے نہ قرآن سے رشتہ ہے. یہ داڑھی بڑھا کر پگڑی اور باندھ کر کے یہ اسلام کے نام پر یہودیوں کی دلالی کر رہے ہیں. ان کا اسلام سے کوئی مطلب نہیں. اسلام سمجھنا ہو تو غریب نواز سے سمجھے، حضرت محبوب الہی سے سمجھے، حضرت صابر کلیری سے سمجھے، اعلیٰ حضرت امام احمد رضا سے سمجھے کہ اسلام کیا ہے اور اسلام کا آئین کیا ہے. یہ اللہ اور کے رسول کے صحابہ بتائیں گے. اور ہماری تاریخ یہ ہے کہ دہشت گردی کی جگہ اور ظالم اور قاتل کی جگہ نہ اسلام میں ہے نہ مسلمانوں کے محلے میں ہے. اور اگر کوئی دھوکہ دینے کی بات کرتا ہے تو مسلمان سختی کے ساتھ داعش ہو، لشکر طیبہ ہو، یا جیش محمد ہو، یا RSS ہو، یا وشو ہندو پریشد ہو، یہ سارے لوگ کمپلیٹلی طور سے اقتدار اور سطح کے پالے ہوئے گنڈے ہیں. کچھ کو امریکہ نے پالا ہے، کچھ کو پاکستان نے پالا ہے، اور کچھ کو بھارت کے ہمارے وزیر اعظم نے پالا ہے. اور یہ غلطیاں پیچھے ہوتے آئی ہیں. ظالموں کے ساتھ قانون کا صحیح استعمال نہیں ہوا تو وہ صحت مند ہو گئے. اگر پہلے جرم کے بعد اس کو سزا دے دی گئی ہوتی اور قانون انصاف کر گیا ہوتا تو دوبارہ یہ ظلم کرنے کی ہمت نہیں کرتے. اس لیے گناہ خود کیے ہیں اور سزا پورے ملک کو بھگتنا پڑ رہا. جی مولانا، میں آپ سے ایک یہ سوال جاننا چاہتا ہوں کہ ہماری بہت کم نمائندگی
राज्य सभा या लोकसभा में हो पाती है, क्योंकि बहुत कम नुमाइंदे मुसलमानों के चुन के राज्य सभा तक पहुँचते हैं। फिर वहाँ भी ये सुनने में आया है कि जो वहाँ पहुँचते हैं वो भी कौम के मसाइल को ठीक तरह पेश नहीं करते, आवाज़ नहीं उठाते। क्या ये किस हद तक दुरुस्त है? क्या आप इस इत्तेफाक करते हैं? देखिए, जो पहुंच नहीं पाते उसकी दो बुनियादी वजह है। सेकुलरिज्म के नाम पर मुसलमानों का वोट सबको मिल जाता है। हर सेकुलर पार्टी के उम्मीदवारों को मुसलमानों का वोट सेकुलरिज्म के नाम पे मिल जाता है, लेकिन उसी सेकुलर पार्टी का सिंबल लेकर के जब मुसलमान का बच्चा मैदान में आता है, चुनाव मैदान में, तो वहां कॉमनल माहौल बनाया जाता है। ये कहा जाता है कि अगर मुसलमान जीत जाएगा तो पाकिस्तान बन जाएगा, तो ये बन जाएगा, तो वो बन जाएगा। उन सेकुलर पार्टियों के लीडरों की नीयत अगर साफ हो जाए तो मैं समझता हूं कि जिस तरह उसी सिंबल से गैर मुस्लिम जीतता है, मुसलमान का बच्चा भी जीते। लेकिन ये तो सेकुलरिज्म के नाम पर हम सबको वोट दे देते हैं, मुसलमान सबको वोट दे देता है, लेकिन जहां मुसलमान की बारी आती है वहां कॉमनल वायरस चलाया जाता है। और ये एक बहुत खास एजेंडे की तरफ आपने याद दिलाई है, और मैं समझता हूं इस सिलसिले में एक बहुत ठोस मैकेनिज्म की ज़रूरत है, और हमको लगता है कि आने वाले दिनों में इसका भी जवाब एक तैयार हो जाएगा कि किराए के घर में किराया दे करके जी अब बहुत दिनों तक गालियां नहीं सुनेंगे। प्लास्टिक की पन्नी ही सही, ज़ाती मकान होगा, ज़ाती मकान होगा। जी मौलाना, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो नुमाइंदे हमारे वहाँ तक पहुँच पाते हैं, संसद तक या राज्यसभा तक, वो लोग भी ठीक तरह नुमाइंदगी नहीं करते, उनके ऊपर भी दबाव होता है या फिर वो आवाज़ ही नहीं उठाते। हम क्या ये दुरुस्त है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। देखिए, पार्लियामेंट का अपना एक चलने का और चलाने का एजेंडा होता है, और हर पार्टियों को एक लिमिटेड वक्त मिलता है। अब उसमें जो इशू होते हैं वो सभी होते हैं, और जो हमारे यहाँ पार्लियामेंट का इजलास होता है, सरमाई इजलास है, बजट इजलास है, तो जो छोटा सा एक सेशन चलना है, अब उसमें मसाइल इतने होते हैं कि ज़ातियात हट जाते हैं, मुल्क का मसला हावी हो जाता है। अभी जैसे आइन पर बहस चली, 3 रोज उसमें 4 रोज निकल गया। जी सत्ता पक्ष नहीं चाहा कि सेशन चले, बेरोजगारी पर बहस हो, आपके एजुकेशन पर बहस हो, मुल्क के इकोनॉमी पॉलिसी पे बहस हो। तो सत्ता पक्ष ये चाहता है कि कुछ ऐसे हालात क्रिएट कर दो कि जो वादे किए हो उस वादे की तरफ लोगों की तवज्जो न जाए, वो भागते हैं। और अपोजिशन ये चाहता है कि इनको घसीट कर उसी मैदान में ले आओ जिस मुद्दे पर ये चुनाव लड़े थे। तो अब इसको बैलेंस करने के लिए कुछ कॉमनल मुद्दे छेड़ दिए जाते, कुछ समाजी मुद्दे तनाव के फैला दिए जाते। अब इसकी वजह यह हो जाती है कि ले दे करके असल एजेंडे से हाउस में कोई बहस नहीं हो पाती है, और मौजूदा जो मसाइल पैदा होते हैं इसी पर टाइम पास हो जाता है। मैं खुद ही बहुत सारे क्वेश्चन डाला हूं, लेकिन हाउस चल ही नहीं पा रहा। मुद्दे पकड़ाएंगे कैसे, बहस होगी कैसे? ये हालात होते हैं। जी मौलाना, मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि जो मुस्लिम तालीम में पीछे है, तो तालीम किस तरह हासिल करनी चाहिए और किस तरह मुमकिन हो सकता है? और बिहार, चूँकि आप वहाँ से है, तो बिहार में मुसलमानों को सियासत में कितना तनासुब दिया गया? देखिए, बिहार में तनासुब की बात आपने की है। जी इस इलेक्शन में 14% महागठबंधन जी के लीडर मोहतरम जनाब नीतीश कुमार जी ने टिकट दिया। उसमें जनता दल यू, कांग्रेस, आरजेडी सबका मिलाकर। तो आबादी के एतबार से कुछ पॉइंट कम था। जी कम होने की 2 वजह हुई। जिस हिसाब से कॉमनल वायरस क्रिएट किया गया था, बिहार का चुनाव रह नहीं गया था, बल्कि पीएम वर्सेस सीएम का चुनाव हो गया था।
اور ہمیں خوشی اس بات کی ہے کہ پورے ملک کی امن پسند عوام کی ایک ہی آواز تھی کہ نتیش کمار کو پھر سے اقتدار میں آنا چاہیے، اور جس شرمناک شکست کا سامنا کرنا پڑا بھارتیہ جنتا پارٹی اور وزیر اعظم جناب نریندر مودی صاحب کو اور امت شاہ کو، میں سمجھتا ہوں سبق حاصل کرنے کے لیے ایک ان کو راستہ ملا ہے۔ تو اب اس چناؤ میں بہار کے وہ کوئی ایسا کامنل ایجنڈا نہیں تھا جس کو یہ چھوڑ دیتے، بیف سے لے کر کے اور گائے تک کے معاملے کو انہوں نے کریٹ کر کے کامنل بنانے کی کوشش کی، لیکن بہار کی امن پسند عوام کو پورے ملک کی عوام نے سیلوٹ کیا ہے، اور یہ کہہ کر کے کہ جو فیصلہ بہار کی عوام نے کیا ہے وہ ملک کے امن سلامتی قومی یکجہتی کے لیے ایک نئی لکیر بہار نے کھینچا۔ جی بے شک صحیح بات ہے۔ تو اس نظریے سے جو کچھ بھی رہا ہے میں سمجھتا ہوں کہ قدر غنیمت ہے، اور پھر جو کمی ہے اس کو بھی آگے پورا کیا جائے گا، اس میں کوئی کسی طرح کی کنتو پرنتو یا اگر مگر نہیں۔ آپ کو اتنا یقین ہے؟ مکمل یقین ہے جی، نتیش کمار صاحب پر یا وہاں کے مسلمانوں پر؟ پوری عوام پر، جی کسی فرد یا کسی جماعت پر میں بھروسہ نہیں کرتا ہوں، جی پورے بہاری پر، جی پورے ملک کی امن پسند عوام پر۔ اور ملک کی امن پسند عوام نے یہ واضح کر دیا کہ ہمارے ملک میں کامنل فورسز کی عمر لمبی نہیں ہوتی ہے، جی یہ تو بالکل صحیح بات ہے۔ وہ آندھی کی طرح آئیں گے، طوفان کی طرح اکھڑ جائیں گے۔ جی اور یہ بھی صحیح ہے کہ یہ بھی سنکیت اور اشارہ دے دیا ہے کہ آئین کی حد میں رہ کر اگر کوئی چاہے تو پتھر کے کلیجے میں بھی آشیانہ بنا سکتا ہے، اور اگر آئین سے اوپر اٹھ کر کے چاہے تو ہم کو لگتا ہے کہ پتھر کی چٹان پر بھی چھپر گاڑنے کو جگہ نہیں ملے گی۔ جی مولانا، چونکہ یہاں پر میلاد النبی کے سلسلے میں تشریف فرما ہے، تو ہمارے نبی کی تعلیمات کیا ہے، اور ہمارے نبی نے انسانیت، اخوت، بھائی چارگی کی جو تعلیم دی اس کو ہم عام کس طرح کریں اور ہمارے دیگر برادر وطن تک کس طرح پہنچائیں؟ دیکھیں، اس سلسلے میں جو میں یہاں خاص طور سے نظام آباد، حیدرآباد اور دکن کے ایریاز میں جس اہتمام کے ساتھ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ منا رہے ہیں، اور آج پوری دنیا میں یہاں تک کہ اب مدینہ طیبہ اور مدینہ منورہ میں بھی جشن عید میلاد النبی کی دھومیں مچ رہی ہیں۔ روکنے والوں نے خوب روکا، لیکن یہ عاشقوں کی جماعت ہے، رکنے والی نہیں۔ جی مولانا۔ اب حالت یہ ہے کہ پوری دنیا کے لیے اگر کوئی ماڈل ہے بغیر کسی تنقید کے قابل قبول، اخوت کے معاملے میں، مروت کے معاملے میں، شرافت کے معاملے میں، امانت کے معاملے میں، صداقت کے معاملے میں، تو ایک ذات ہے، وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ جی مولانا۔ اب میں آپ کو گاندھی جی کو کوٹ کر دوں۔ گاندھی جی نے کہا تھا کہ اقتدار کو چلانے کے لیے 4 چیزیں چاہیے: صداقت، خزانہ، انصاف، سخاوت۔ اور یہ چاروں چیزیں میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ تاریخ گواہ ہے کہ امیر المومنین فاروق اعظم کی عدالت میں بیٹے کا مقدمہ آیا ہے تو فاروق اعظم نے جو انصاف کیا ہے وہ پوری دنیا کی جوڈیشلی اور عدلیہ کے لیے سبق ہے کہ بیٹا اگر مجرم ہے تو جو آئین اور قانون میں جو سزا ہے وہ ملنی چاہیے۔ اب رہ گئی بات میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اخوت کی، تو آپ تاریخ کا پنہ پڑھیں، اور ضرورت اس بات کی ہے کہ دور سے پیغمبر کو نہ دیکھا جائے، قریب سے دیکھا جائے۔ اور قریب سے دیکھنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ قرآن صحیح ڈھنگ سے پڑھ لیا جائے اور سیرت رسول پاک کا صحیح مطالعہ کر لیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تبلیغ کر کے
इस्लाम फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पढ़ करके जो लोग समझ लिए हैं उनको वापस दुनिया की कोई ताकत नहीं ले गई है, वह आगे की तरफ निकल गया है। तो जो तारीख मुरव्वत की, शराफत की, हमदर्दी की, शर्म की, हया की मेरे पैगंबर ने दिया है, वो पूरे आलम के लिए मॉडल है। और उसी मॉडल को लेकर के हुकूमतें नाम बदलकर, विजन बदलकर, अल्फाज बदलकर, जबान बदलकर, कल्चर के नाम देकर लोगों ने इसको आगे बढ़ाने की कोशिश की है। उसमें उनका जो जाती मामला रहा है वो ये रहा है। अब जिसे एक छोटी सी मिसाल दूं, जना और बलात्कार के इशू पर पूरे मुल्क में हाय तौबा मची, और आज भी सारे अखबारात लिखते हैं बेटियां महफूज नहीं, औरतें सेफ नहीं, कानून बहुत बन गया, सब कुछ है, एडमिनिस्ट्रेशन भी है, पुलिस भी है, जुडिशरी भी है, अदालत भी है। बावजूद उसके ये रेप और जिना का हादसा रुक क्यों नहीं रहा? उस पार्लियामेंट में कुछ लोगों ने हक बात कही थी। उस वक्त मैं एमपी नहीं था, पार्लियामेंट में नहीं था, लेकिन डिबेट में यह बात उन लोगों ने कही थी कि अगर उस कानून को लागू कर दिया जाए जो मोहम्मद रसूलुल्लाह का है, तो मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया में लुटी हुई आबरू का कोई मुकदमा लड़ने बच्ची ना जाए अदालत, मुजरिम दोबारा ज़ना और जुर्म करने की गलती ना कर सके। तो कानून इसको कहते हैं। और कानून का निफाज ईमानदारी से कर दिया जाए तो मैं समझता हूं कि इस मुल्क को तरक्की की ऊंचाइयां छूने से कोई नहीं रोक सकता। जी मौलाना, जो अब गुज़िश्ता चंद महीनों से या चंद अरसे दराज हो चुका है, ये मामला चल रहा है, अदम रवादारी का मामला बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो ऐसी सूरत में हमारे मुल्क की जो साख है वो आलमी सतह पर कितनी मुतासिर होगी? क्या मुतासिर होगी या नहीं होगी? अभी तो बहुत हो चुकी है, होगी ऐसा नहीं, हो चुकी है। जो मुट्ठी भर लोगों ने जिस तरह की हरकतें की हैं, उससे इंटरनेशनल हमारे मुल्क की आलमी सतह पर साख गिरी। और जो दूसरे मुल्क में हमारे मुल्क के लोग हैं, उस मुल्क की आवाम पूछती है तुम्हारे हिंदुस्तान में आइन तो कहता है कि सबको अपने मजहब के मुताबिक जीने का, मरने का, शादी का, निकाह का, ब्याह का, तलाक का और अपने मजहब की तबलीग का, तालीम का मुकम्मल छूट है। फिर ये तुम्हारे मुल्क में ये कौन लोग हैं जो इस तरह की बातें करते हैं? एक नंबर दो नंबर की शायरी बताते हैं, एक अपने आप को वफादार कहता, दूसरे को गद्दार कहता है, और जब उसके घर तलाशी ली जाती है तो पता चलता है कि जितना दो नंबर का कारोबार है वो सब वही कर रहा। तो चोर मचाए शोर। आप देखे होंगे मार्केट में चोर अगर भागता है चोरी करके और उसको लगता है कि अब मैं पकड़ा जाऊंगा, तो सबसे पहले चिल्लाता है चोर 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 चोर, ताकि उसकी तरफ लोग ना देखें, चोर देखने लगें और उस बीच में वो निकल जाए। तो अदमे रवादारी के मसले पर मैं इस मुल्क के उन दानिश्वरों को सैल्यूट करता हूं और उनके जज्बे का एहतराम करता हूं। साहित्यकार हैं, जर्नलिस्ट हैं, दानिश्वर हैं, इंटेलेक्चुअल हैं। मुसलमान बाद में, गैर मुस्लिम आगे बढ़ा है। बेशक मौलाना, ये बात और गैर मुस्लिमों ने आगे बढ़ करके कहा है कि हमारे मुल्क में दो आंख से किसी को नहीं देखा जा सकता है। अगर इस नजरिए पर तुम कायम रहोगे तो जो सरकारी एजाज अवार्ड तुमने दिए हैं ये मैं वापस कर सकता हूं, इसलिए कि हम अपने मुल्क में दो चश्मे से आवाम को नहीं देख सकते। एक चश्मा होगा अमन का चश्मा, सुकून का चश्मा, मसावात का चश्मा, बराबरी के हक का चश्मा और सबको जीने का हक के साथ। इसलिए कि हमारे हिंदुस्तान की जो बुनियाद है वो यही है और इसी पर हमारे मुल्क की आइन की बुनियाद ठहरी हुई है। इसको तोड़ने की अगर कोशिश कोई भी करेगा तो काबिल मुबारकबाद हैं कि मुल्क की वो दानिश्वर सड़कों पर उतर गए जो मैं समझता हूं कि आज़ादी के आंदोलन के बाद
یہ پہلا آندولن ہے جو قلم والے دماغ والے نے اس بات کو محسوس کیا کہ ہمارے ملک میں دو طرح کے چشمے سے ملک کی عوام کو دیکھا جا رہا ہے. یہ بڑی بات ہے میرے ملک کے لیے. جی مولانا، آخر میں چلتے چلتے میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کو، نظام آباد کے ناظرین کو عید میلاد النبی کے موقع پر کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں پورے دکن اور نظام آباد کی عوام کو، سارے مذاہب کے سارے لوگوں کو میں ایک ہی بات کی دعوت دوں گا کہ جو 12 ربیع الاول شریف کا جشن عید میلاد النبی منایا جاتا ہے، اس پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو، ان کے بچپنے کو، ان کی جوانی کو، ان کی تجارت کو، ان کے اخلاق کو اور ان کے صبح شام کو پڑھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر جتنا پیار میں کرتا ہوں اپنے رسول سے، مجھ سے زیادہ پیار وہ کرنے لگیں گے. جی مولانا، اور ایک سوال یہ ہے، جو ہمارے آپس میں اختلافات ہیں مسالک کو لے کر، اس کو ختم کرنے کے لیے کیا صحیح ہونی چاہیے؟ کیا یہ ضروری ہے اس کا ختم ہونا؟ دیکھیے، جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 73 فرقے ہوں گے، بے شک تو وہ ہونا ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے. لیکن وقت کا تقاضا مولانا ہے کہ ایک وقت کا تقاضا ایک ہے، ایک ہونا چاہیے. جی اور جہاں ایک ہونے کی بات ہے وہاں سب ایک ہے. جی بقیہ یہ جو فروعیات ہیں اس سے ہمیں بحث نہیں ہے، لیکن ایمانیات پہ ہماری بحث ہوگی اور ہو رہی ہے. اور وہ ایمان کے معیار کو میں صرف ایک شعر میں عرض کر دوں. جی نام ہے عشق مصطفیٰ، روز فضو کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ، ناز دوا اٹھائے کیوں. جی مولانا، میں ایک اور بھی سوال یہ کہ آپ نے تحفظات پر بات کہا تھا کہ ریزرویشن کی تو ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے، اگر ہمارے حقوق مل جائے ہمیں، تو یہ کس طرح ممکن ہے؟ دیکھیے، اب تک جتنے بھی تماشے ہوئے ہیں یہ صرف چناوی مدعا اور پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے ریزرویشن کا ایشو کریٹ کیا گیا. دنیا کو معلوم ہے کہ 50% سے بیشی ریزرویشن دیا نہیں جا سکتا اور 48% آلریڈی دیا جا چکا ہے. بچ گیا 2%. اب 2% میں یہ کس کو کئی فیصد ریزرویشن دیں گے اور کس کا کاٹیں گے، کس کو ساٹیں گے؟ 50 سے بیشی جا نہیں سکتے. اب تک جن جن صوبوں میں مسلمانوں کے ریزرویشن کی لوگوں نے بات کی، وہ صرف ووٹ لینے کی کا ڈھونگ رچا اور تماشا کیا، ووٹ لیے، کام ختم. مہاراشٹر میں اسی ریزرویشن کے ایشو پر جب چناؤ قریب آ گیا تو نوٹیفیکیشن آپ نے کیا. اب نتیجہ ہوا کہ دوسری گورنمنٹ آئی تو اس کو خارج کر دی، اور اس سے پہلے کوئی ہائی کورٹ چلا گیا، اس نے کہا صاحب 48% ہو چکا ہے، 50 سے بیشی دے نہیں سکتے. ہمارا یہ کہنا ہے کہ جو ملک کی آئین کا 341 دفعہ 341، اس سے مذہبی پابندی ہٹا دو. پیشہ ورانہ بنیاد، اس میں کلیئر لکھا ہوا، پیشہ ورانہ طور سے جو پسماندہ ہیں ان کو اوپر اٹھانے کے لیے ریزرویشن کی سہولت دی گئی. بعد میں اس پر ایک منصوبے کے تحت لوگوں نے اپ دھارا کہہ کے، یعنی ضمنی شق قائم کر کے لگا دیا کہ یہ سہولتیں انہی کو ملے گی جو پسماندہ کیٹیگری میں ہے. پسماندہ کیٹیگری میں نہیں، یہ سہولت انہی کو ملے گی جو مسلمان نہیں ہوں گے. گویا مسلمان کہہ کے ہم کو روک دیا گیا. تو مذہبی بندشوں کو اگر ہٹا دیا جائے اور پیشہ ورانہ اور غربت کو معیار بنا دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک کہ اس میں تبدیلی نہیں ہوگی تب تک کہیں سے مسلمانوں میں جو پسماندہ ہیں یا جو دلت ہیں، جیسے دھوبی، حلال خور یا آپ کے بکھو، نٹ، اس پیشے کے
लोग दूसरे मजहब में भी हैं, उस मजहब के लोगों को रिजर्वेशन की सहूलत है। कसूर ये है कि ये इस्लाम कबूल कर लिया तो इसको नहीं दिया जाएगा। तो पहली फुर्सत में जो लोग या जो पार्टी मुसलमानों को रिजर्वेशन देने की बात कह रही है वो धोखा देना बंद करे, पहले उस आइन से मजहबी पाबंदी हटाने की बात करे, रिजर्वेशन का मसला खुद ब खुद क्लियर हो जाएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना। मौलाना मैं आपका बेइंतहा मशकूर हूँ कि आप यहाँ आए, अपना कीमती वक्त दिया। हम हमारी पूरी टीम आपकी मशकूर है। नाज़रीन तो ये थे मौलाना गुलाम रसूल। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, पूरी जमात को, पूरी रोशनी को। जी मौलाना गुलाम रसूल बलियावी साहब थे ये, जो हमें तमाम बातें बता रहे थे और बहुत ही उम्दा बात इन्होंने बताई। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो फिर किसी ऐसी शख्स से मुलाकात की, तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।